अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल वाइस की दुनिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज का नॉवेल। आज के नॉवेल का नाम है फेरी टेल, जिसकी नॉवेल निगार का नाम है शमा इलाही। नॉवेल स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। कब से एक खुर्फ में नजरें जमी हुई, वो पढ़ रहा है जो नहीं लिखा किताब में। हजारों रकबे पर फैला हुआ वो खूबसूरत महल मुल्क अमन के असगर शहर के कुछ महलों में से एक था, जिसके माथे पर बड़ा सा लिखा माह सीमा। वो महल इतना खूबसूरत था कि देखने वाले को महबूद कर देता था। आसमान सिया अबर से ढका हुआ, मौसम बहुत खूबसूरत हो रहा था, इसलिए लॉन में बैठे महल के बासी मौसम का लुत्फ ले रहे थे। महल के अंदर दर्जनों की तादाद में मुलाजमाओं की फौज मुख्तलिफ कामों में मसरूफ थी। महल की दूसरी तरफ एक कमरे में एक लड़की तेज तेज कदमों से निकली हुई आ रही थी। एक बेहद खूबसूरत लड़की थी, जिसने ब्लैक जीन्स, टखनों तक आता डार्क रेड कुर्ती और उसके गर्दन से लिपटा हुआ रेड स्कार्फ, कमर से ऊपर आते खूबसूरत हसीन सुनहरे स्टेप कटिंग बाल जो ऊंची हाई पॉनी टेल में जकड़े हुए थे। मलाई जैसी बेहद सफेद रंगत वो काफी खूबसूरत थी, जिसने अपने कमरे के सामने मौजूद कमरे का दरवाजा धार से खोला और अंदर दाखिल हुई। ज़ेली, तुम क्या कर रही हो? वो पूछती हुई इस तरफ बढ़ी, जिस जानिब ग्लास वॉल के सामने कुर्सी डाली सिया अबाया और गाउन में मलबूस एक लड़की बैठी थी। कुर्सी से अटैच टेबल पर एक डायरी थी, जिस पर वो तेजी से कलम चला रही थी। ओह, कहीं जा रही हो क्या? मलाई जैसी रंगत वाली लड़की ने उसके सामने कुर्सी पर बैठते हुए पूछा। हिजाब पोश लड़की जो अपनी बुक पर झुकी हुई थी, उसने चेहरा ऊपर उठाया और कलम बंद किया। वो सुनहरे चेहरे के तीखे नकुश वाली लड़की मासूमियत, मलाहियत वो खास चीज थी जो सामने वाले को अपने जाने पर अट्रैक्ट करती थी। ना सिर्फ वो चेहरे से मासूम नजर आती थी, बल्कि वो नेचर के तौर पे भी बहुत ज्यादा मासूम और भोली भाली थी। किसी किताब का किरदार लगती थी। उसे फेरी टेल्स पर भी यकीन था। वो दोनों जो आमने सामने बैठी थी, सगी बहनें थी जो हर लिहाज से अपोजिट थी। शक्ल, सूरत, नेचर, इनकी पसंद नापसंद, हर चीज एक दूसरे से उलट थी। हाँ, नकुश अलबत्ता थोड़े मिलते जुलते थे। खासकर दोनों की ब्राउन खूबसूरत बड़ी बड़ी आंखें, जिनकी पलकें दराज, घनी और खनदार थीं। सुर्ख तरशीदा लब जो दोनों में कॉमन थे। दोनों बेशक दिन और रात जैसी उलट थी, मगर ये भी सच था कि वो दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करती थी। हाँ, मैं नाज के यहाँ जाना चाह रही हूँ, इंतहाई मासूमियत से भरे अंदाज में उसने कहा। वो मुस्कुराती हुई अपने से 3 साल बड़ी बहन से बोली, अच्छा ठीक है, तो चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूंगी। मुझे सतफी से मिलना है, आते वक्त तुम्हें लेती आऊंगी। दोनों वो दोनों उठ आए। लॉन में कदम रखने से पहले सुनहरे चेहरे वाली ने अपने चेहरे पर नकाब कर लिया था। लॉन में बैठे नफूस इन्हें देखकर एक दूसरे को इशारा करने लगे, जिनसे कतई तौर पर बेनियाज वो दोनों आपस में बातें करती जा रही थी। उन्होंने माही सीमा ने अपनी बेटियों की परवरिश भी खूब की थी। एक नेक तो दूसरी बद, किसी ने जलकर तंजिया तौर पर कहा था और लॉन में क्या कहा गूंज पड़ा था। बाबा आ गए। मार्सिया थकी हारी सी लाउंज के कीमती सामने सोफे पर धंसी और सामने खड़ी अपनी मखसूस मुलाजमा शन्ना से पूछ रही थी। हाँ बीबी, शन्ना ने कहा, जब भी इसकी निगाह डाइनिंग रूम में पड़ी, जहाँ मुलाजमाओं में अफरा तफरी मची हुई थी। वसीओ अरीज डाइनिंग टेबल पर मुलाजमाएं खाना लगा रही थी। अच्छा सुनो शन्ना, हमारा खाना ऊपर ज़ेली के कमरे में ले आना, मगर इससे पहले कि ज़ेली को एक अच्छी सी चाय बना दो, उसका सर दर्द कर रहा है, वो फिक्रमंदी से कह रही थी। सभी अपने अपने कमरे से निकल आए थे डिनर के लिए। इसे देखकर जहां लड़कियों ने मुंह बनाया था, वहीं लड़कियों की आंखों में चमक भी आई थी। सोबिया, बड़ी माँ और सानिया चची ने एक दूसरे को आपस में कुछ इशारा किया। क्यों मार्सिया बेटा, आप दोनों बहनें हमारे साथ खाना क्यों नहीं खाती? क्या अभी तक आप दोनों ने हमें अपना नहीं समझा? सोबिया, बड़ी माँ बड़ी रगबत से बोली। उन्होंने मशकूक नजरों से इन्हें देखा और साथ ही इनकी निगाह सीढ़ियों से उतरते आरिस तकी पर पड़ी, जिसकी वजह से वो सारा मामला समझ गई। तो बड़ी अम्मा की आवाज में शेरनी बाबा को देखकर घुली थी। सही कहा आपने, हम अपना इन्हें ही नहीं समझते जो हमें अपनापन दिखाते हैं। वो इन्हें कहती हुई उठ खड़ी हुई। इन्हें
जैसे जैसे हिंट दी गई हो कि माजी में इनका बर्ताव कैसा था, जिस पर सोबिया बड़ी माँ लम्हे भर के लिए निगाह चुरा गई थी, मगर अगले ही पल नफरत से हंकार करी। अस्सलाम वालेकुम बाबा, वो आज तकी से जा लगी, जिन्होंने इसे अपने पहलू से प्यार से लगाया। आपकी बड़ी माँ सही कह रही हैं बेटा, आप दोनों सबके साथ डिनर और लंच क्यों नहीं करती? आरिस तकी को अपनी हिमायत में कहता देखकर सोबिया माँ जैसे खुशी से फूल उठी थी। मार्सिया एक तंजिया नज़र बड़ी माँ पर डालने के बाद मोहब्बत से अपने मेहरबान बाबा को देखा। आप तो जानते हैं बाबा, ज़ेली पर्दा करती है, इसलिए मैं इसे तन्हा नहीं छोड़ सकती। मार्सिया के कहने पर जहां आरिस तकी के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी, वहीं बड़ी माँ मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ाई। मुझे आप पर फख्र है बेटा, आप अपना भी और बहन का भी और साथ ही मेरा भी ख्याल रखती हैं। जो मैं नहीं कर पाता वो आप करती हैं, आप मेरा फ़र्ज़ अदा करती हैं। कहते कहते इनकी आंखों में नमी उतर आई, जिस पर मार्सिया बेसाख्ता मचली। बाबा, ये गलत कह रहे हैं आप। क्या आप नहीं जानते मम्मा मुझसे कहा करती थी कि मैं ज़ेली का ख्याल रखूं, और आप अपना हक बहुत अच्छी तरह अदा कर रहे हैं। लाउंज में सब खड़े इन्हें देख रहे थे, जिसे सोचकर आरिस सकी अगले ही पल संभले। अच्छा तो ठीक है, आज हम अपनी शहजादियों के साथ डिनर करेंगे। जहां आरिस सकी के कहने पर मार्सिया का चेहरा खुशी से चमक उठा था, वहीं करीब खड़े रियाज बड़े बाबा भिन्न उठे। बहुत खूब आरिस, इन बालिश भर की लड़कियों ने तुम्हें उंगली पर नचा रखा है। बड़े बाबा रियाज तकी खास तलखी से बोले, जिस पर वहां मौजूद सबके लहजे पर तमस्खराना मुस्कुराहट नमूदार हुई। भाईजान, मैं अपनी इन शहजादियों की उंगलियों पर नहीं नाचूंगा तो फिर किसकी उंगलियों पर नाचूंगा? आरिस तकी के मुस्कुराकर कहने पर सबके सीनों पे जैसे सांप लौट गया। ये दोनों लड़कियां ही तो थी इनके रास्ते का सबसे बड़ा कांटा। मशहूर बिजनेसमैन तकी उस्मान के 4 बेटे थे और एक बेटी। सबसे बड़े रियाज तकी, फिर आरिस तकी, इसके बाद अयाज तकी और सबसे छोटा अदन तकी। रियाज तकी की शादी होने के बाद इनके वालिदैन ने चाहा कि अब आरिस तकी की भी शादी हो जाए, तो उन्होंने इनकार कर दिया। वो बहुत हुस्न परस्त थे। अभी तक इन्हें कोई इतनी हसीन नहीं मिली थी कि वो जिससे मुतासिर होकर शादी करते, जिसके सबब इनके वालिदैन ने इनसे छोटे अयाज तकी की शादी कर दी। इस वक्त अदन तकी बहुत छोटा था। फिर अचानक ही इनके वालिदैन का कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। इस वक्त खास तौर पर 5 साल अदन तकी पर जैसे गम्माम के पहाड़ टूट पड़े हों। वालिदैन से अटैच बच्चा अचानक ही भरी दुनिया में तन्हा हो गया। रियाज तकी अयाज तकी कुछ दिन गम मनाकर अपनी अपनी रस्वाजी जिंदगी में मशगूल हुए थे। दोनों बड़े भाइयों और इनकी बीवियों को अदन तकी की कोई परवाह नहीं थी। इस वक्त रियाज तकी ने अपने छोटे भाई को संभाला। फिर एक दिन जब आरिस तकी अदन को रमज़ान की छुट्टियों की वजह से हॉस्टल लेने गए, तो वहाँ अपना दिल हार बैठे। सियाह हिजाब से झांकती ग्रे कलर की खूबसूरत बड़ी बड़ी सेहर अंगेज आंखों का सहर इन पर खूब चला, जिसमें वो महसूर होकर रह गए। और फिर किस्मत ने इनकी मदद की और माही सीमा इनके कमरे में चांद बनकर तुलू हो गई। माही सीमा अपने नाम की तरह ही थी, चांद जैसी माथे वाली, मलाई जैसी बेहद सफ़ेद दमकती हुई रंगत, तीखे नकूश, तराखे सुर्ख अंगार लब, वो बेहद हसीन थी। आरिस तकी ने इन्हें पहली मर्तबा देखा तो मबहूत होकर रह गए, जब भी वो अपने हुस्न को छुपा कर रखती थी। मगर रियाज तकी और अयाज तकी और ख़ास तौर पर इनकी बीवियों ने माही सीमा को अपनाने से इनकार कर दिया, इसलिए कि वो मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखती थी। इनकी बुलंदो बाला स्टेटस में वो कहीं मैच नहीं होती थी। सोबिया और सानिया माही सीमा के हुस्न से बेहद जलती थी। इसी नाइत्तेफाकी की वजह से भाइयों में बंटवारा हो गया। रियाज तकी ने अदन तकी का हिस्सा ये कहकर नहीं दिया कि अभी वो बहुत छोटा है, जब अदन बड़ा होगा तो तब उसे दे दिया जाएगा, जिस पर आरिस तकी ने कुछ नहीं कहा। अपना हिस्सा लेकर अपनी अलग इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का बिजनेस स्टार्ट कर दिया, जिसने देखते ही देखते आसमान की बुलंदियों को छू लिया। और फिर शादी के 1 साल बाद माही सीमा ने इन्हें बहुत ही खूबसूरत तोहफा दिया, पूरी 2 कॉपी माही सीमा। सिर्फ आंखें इस परी ने आरिस तकी की ली थी, डार्क ब्राउन, मोतियों की तरह दमकती हुई बेदाग और अनमोल आंखें। मेरा दिल चाहता है मैं अपनी परी का नाम भी माही सीमा रख दूं, आरिस तकी ने शरारत से माही सीमा को देखते हुए कहा। भाईजान, इसे मुझे देना। 6-7 साल अदन तकी इस खूबसूरत परी को लेने के लिए बेचैन हो रहा था। आरिस तकी ने अपनी परी को संभालकर अदन की गोद में दिया। वाह, ये तो पर्ल की तरह चमक रही है। अदन को सीप के मोती बहुत पसंद है। भाई, क्या हम परी का नाम पर्ल रख सकते हैं? अदन ने इश्तियाक से पूछा। ठीक है,
ہم اس کا نام مارے سیار رکھتے ہیں، جس کا معنی پرل اور موتی کے ہیں۔ عارف تقی ماہی سیما کو دیکھتے ہوئے بولے، جس کے چہرے پر ناپسندیدگی تھی۔ غالباً ماہی سیما کو نام نہیں پسند آیا تھا۔ اس مرتبہ ہم بھائیوں نے نام رکھا، اگلی مرتبہ آپ رکھ لینا، عارف تقی نے شرارت سے کہنے پر وہ مسکرا دی۔ آپ نے امی کو کال کی؟ ماہی سیما نے پوچھا۔ ہاں، کل ہی آپ کی امی اور بہن آ رہے ہیں۔ زندگی کے اس وقت بہت حسین ہو گئی تھی جب میں کھو کر عارف تقی دنیا کو بھول بیٹھے تھے۔ انہی دنوں عارف تقی نے غیر ملکی علی تجربہ کار معماروں سے ماہی سیما محل کی تعمیر کروایا اور ماہی سیما کو گفٹ کر دیا، اور ماہی سیما نے بھی انہیں گفٹ دیا تھا۔ 3 سال بعد وہ پھر امید سے تھی، اور ان سب کی خواہش تھی کہ لڑکا ہو، مگر ماہی سیما کی خواہش تھی جس کا نام سیما نے نام بھی سوچ لیا تھا، درِ ذیلا، جس کا معنی تھا بہت ہی قیمتی پاکیزہ موتی۔ نام سن کر سب نے تعریف کی۔ اچانک ہی ان کی بے پناہ خوشیوں کو غم نے ہڑپ لیا۔ ایک دن ماہی سیما سیڑھیاں اتر رہی تھی، احتیاط کے باوجود پیر پھسلا، پھر وہ طوفان آیا کہ جس میں عارف تقی کی کشتیاں الٹ گئیں۔ بہت ہی قیمتی ہستی کو زندگی نے ان سے چھین لیا۔ ماہی سیما پھر ایک بچی کا تحفہ عارف تقی کو دے کر انہیں ہمیشہ کے لیے تنہا چھوڑ گئیں۔ سرخ ملی جلی گندمی رنگت کی وہ معصوم سی بچی عارف تقی پہ گئی تھی۔ عارف تقی نے اپنی چھوٹی بیٹی کو دیکھا بھی نہ تھا۔ انہیں تو اپنی محبوب بیوی کے غم نے پاگل کر دیا تھا۔ عدن کی حالت بھی بہت خراب تھی۔ عدن نے ایک مرتبہ پھر ماں جیسی بھابھی کو کھو دیا تھا۔ ایسی حالت میں بھی بھائیوں نے پلٹ کر خبر نہ لی۔ ان سبھی کا خیال ماہی سیما کی اماں رکھتی تھی۔ وہ درِ ذیلا کو بھی اماں ہی سنبھال رہی تھی، جس کا نام خود درِ ذیلا تھا۔ اچانک ہی عارف تقی اجالے سے اندھیرے میں آ گئے تھے۔ وہ دنیا میں تنہا رہ گئے تھے۔ بابا دیکھے نا ذیلی کو کیسی رو رہی ہے۔ 3 سالہ مارے سیا نے بمشکل درِ ذیلا کو گود میں سنبھال کر لائی تھی۔ عارف تقی نے چونک کر درِ ذیلا کو دیکھا، جیسے وہ بھولے ہوئے تھے، کچھ کھا بھی نہیں رہی ہے۔ بابا بس روئی جا رہی ہے، ماری سیا خود بھی روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ عارف تقی کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو، جیسے ان کی چھوٹی چھوٹی شہزادیاں بن ماں کے کلسی رہ رہی ہوں گی۔ اوپر سے ان کا بابا بھی ان سے لاپرواہ ہے۔ وہ تڑپ اٹھے۔ عارف تقی نے درِ ذیلا کو مارے سیا سے لے کر مارے سیا کو بھی دوسری جانب اپنی گود میں لے لیا۔ بابا ذیلی نے رونا بند کر دیا۔ عارف تقی کی گرفت سے نکلتی ہوئی مارے سیا جیسے خوشی سے اچھلنے لگی۔ عارف تقی نے بھی حیران ہو کر درِ ذیلا کو دیکھا، جو اس کی گود میں آ کے نہ صرف خاموش ہو گئی تھی بلکہ سو گئی تھی۔ وہ درِ ذیلا کو دیکھ کر زخمی سا مسکرائے۔ زندگی بے شک بہت مشکل لگنے لگی تھی، مگر انہیں جینا تھا، خاص کر ان 2 پریوں کے لیے جینا تھا، ان کے چھوٹے بھائی عدن کے لیے اور مارے سیما کی ماں اور ان کی بہن ستفی کے لیے، جن کا ان کے علاوہ دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ ستفی کے ساتھ ساتھ عارف تقی نے مارے سیا کو بھی ہاسٹل بھیج دیا۔ اس وقت چھوٹی سی درِ ذیلا اپنی نانی کے پاس تھی۔ جب درِ ذیلا بھی کچھ بڑی ہوئی تو ستفی اور مارے سیا نے ضد کر کے انہیں اپنے پاس بلا لیا۔ ستفی لگنے کو مارے سیا کی خالہ تھی، مگر مارے سیا کی اپنی سے 4 سال ستفی بہت جمتی تھی۔ وہ بہترین دوست تھیں، دونوں کی عادت مزاج بے حد ملتے تھے۔ البتہ درِ ذیلا گمگوسی ڈبو قسم کی بچی تھی۔ کوئی ہاسٹل یا اسکول میں مارتا تو مار کھا کر روتی ہوئی اکلوتی خالہ جانی اور آپی کے پاس آ جاتی، جبکہ مارے سیا اور ستفی اسے ایسی حالت میں دیکھتے تو غضبناک ہو جاتے، درِ ذیلا کی ایک ایک آنسوؤں کی قیمت وصولی کرتے۔ ستفی بھی تو سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے کے قائل تھا، مگر مارے سیا نے یہ سب دیکھا ہی نہیں تھا۔ وہ بے حد تیز مزاج، اکھڑ لمحوں میں فیصلہ کرنے والی، بے حد نڈر، خاص کر درِ ذیلا کے معاملے میں وہ کسی کی ذرا سی غلطی بھی برداشت نہیں کرتی تھی۔ اس نے مندی مندی آنکھوں سے بجھتے ہوئے سیل فون کو سرہانے سے ٹٹول کر ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ باس کالنگ جگمگا رہا تھا۔ بلیک ڈیول ہماری لوری جس میں ڈرگز تھیں، پولیس کے ہتھے چڑھ گئی ہے، کروڑوں کا مال ہے اس میں، تمہیں اسے صحیح سلامت واپس لانا ہوگا۔ اوکے باس، کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں نیند غائب ہو گئی۔ وہ جلدی سے بیڈ سے اتر آئے، بھاگم بھاگ منٹوں میں تیار ہوئے، دراز سے اپنی گن نکال کر اس کی چیمبر چیک کر رہے تھے کہ اگلے ہی پل وہ اپنے اپارٹمنٹ سے نکل آئے۔ حسن آباد کے جنگلوں کے بیچ لوری سنسان پڑی تھی۔ صبح 4 بجے کا وقت تھا، آس پاس کوئی نظر نہیں آیا، البتہ پولیس کے درجنوں آدمی مختلف جگہوں پر چھپے ہوئے لوری پر نظر رکھے ہوئے تھے۔
सभी सन्नाटे को चीरती एक अजियत से चिल्लाती हुई निस्वानी आवाज सुनाई दी, हेल्प हेल्प। इस आवाज को सुनने के बाद पुलिस के किसी फर्द ने अपनी जगह से मिलने की जरूरत नहीं की, क्योंकि इनका दुश्मन ब्लैक डेविल, जो कि असगर पाशा का आदमी था, इसने इस तरह का जल कई मरतबा देकर ड्रग्स भरी ट्रक वापस भगा ले गया था। मगर ये तय था कि आज पुलिस इसके किसी भी किस्म की चाल में हरगिज शिकार न होने वाली थी। किसी लड़की के रोने, सिककने, दर्द से किरहाने की आवाजें मुसलसल आ रही थीं। जब इन्हें एक शख्स अपनी तरफ आता दिखाई दिया, ब्लैक जीन्स पर ब्लैक बटनों वाली शर्ट, बड़े से सियाह ब्लैक एंड वाइट चेक्स के रुमाल से अपना चेहरा ढांपा हुआ था। जब वो शख्स इत्मीनान से चलते हुए गाड़ी तक आया, तभी पुलिस के सारी अफराद अपनी मख्फी जगहों से निकलकर इसके तरफ घेरा डाल दिए। हैंड्स अप। अकरम चौधरी, जो इन सबका इंचार्ज था, उसने गन की जद पर लेते हुए बोला, जिस पर वो रुक गया। इसकी जानिब घूम कर दोनों हाथ कांधे से ऊपर उठाया और कोई इसे अपनी गन की जद में लिए हुए था। होशियारी दिखाने की जरूरत नहीं तो गोलियों से छन्नी कर दूंगा। अकरम साहब ने एक मरतबा फिर लड़काते हुए अकरम चौधरी ने एक दफ़ा फिर लड़काते हुए कहा। अकरम चौधरी ने देखा इसके कांधे से बुलंद दाने हाथ में मुट्ठी में कुछ दबा हुआ है। क्या है तुम्हारे पास? जो भी है नीचे फेंक दो। अकरम चौधरी चौकन्ना होकर बोला। वो बड़ी मुश्किल से तो हाथ आया था। अकरम दिल ही दिल में अपनी इतनी बड़ी कामयाबी पर फूले नहीं जमा रहा था। अकरम ने देखा इस शख्स ने अपनी दाहिनी मुट्ठी खोली, जिसके सबब इसकी मुट्ठी में से एक छोटा सा बॉल जैसा कुछ जमीन पर गिरा। जैसे ही वो बॉल जैसी शय जमीन पर गिरी, देखते ही देखते चारों जानिब धुआं फैल गया। ओह शिट! अब गया वो हाथ से। अकरम चौधरी आंखें मसलते हुए खुद को कोस रहा था। तभी उन्हें गाड़ी स्टार्ट करने की आवाज आई, जिस पर सभी ने बौखलाते हुए अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। जब धुआं छटा तो वहां से लॉरी का नामो निशान तक नहीं था। अकरम चौधरी एक मरतबा फिर शिकस्त खा चुके थे, जब इसे जमीन पर पड़ा हुआ एक कागज का टुकड़ा नजर आया। इसने झपट कर उठाया। हमारे मुल्क के अक्लमंद पुलिस फोर्स को सलाम। लड़की का कोई ट्रैप नहीं था, बल्कि हकीकत एक जख्मी लड़की तुम गधों ने मदद मांग रही थी। ब्लैक डेविल। अकरम चौधरी खुद को गालियां देता हुआ उस जानिब भागा जिधर से लड़की की दर्द भरी आवाजें आ रही थी। इसके पीछे इसके मातहत भी रो पड़े और कुछ दूरी पर इन्हें जख्मी बेहोश लड़की नजर आई, जिस पर अकरम चौधरी अपनी मच्छियां भींच कर रह गए। वेल डन माय डियर। असफर पाशा इसे मसरूर निगाहों से देखकर गले लगाकर बोले, मेरे आदमियों में एक तुम ही हो जो निहायत अहम हो। असफर पाशा से अपने साथ लगाए अंदर दाखिल हुए। सामने ही असफर पाशा का राइट हैंड फहीर सोफे पर बैठे हुआ था। इसे देखकर फहीर ने अपनी एक आंख दबाई। मुबारक हो यार, आ जाओ, यह माल बहुत कीमती है, आज रात इस खुशी में पार्टी होगी, फहीर कह रहा था और वो फहीर के साथ सोफे पर जा बैठा। अकबर पाशा ब्यूटी सिटी का माफिया गैंग था। बड़े बड़े मुजरिम गैंगस्टर इसके नाम से खौफ खाते थे। बड़े बड़े मिनिस्टर्स, पुलिस ऑफिसर्स इसके सामने मुअद्दब रहते थे। ब्लैक डेविल असगर पाशा का बेहद कीमती और खतरनाक हथियार था, जो नामुमकिन को भी मुमकिन कर जाता था। ब्लैक डेविल का पसंदीदा काम ही था चैलेंजेस को कबूल करना। इसे मुमकिन कर दिखाना। ब्लैक डेविल इस फेरी टेल का सियाह दियो था, जो अनकरीब ही फेरी टेल की मासूम परी को हमेशा लिए कैद में रखता था। वो है ही बेवफा तो वफा करो, जैसा ना हो तो दुआ रद्द करो, जिसे चाहो उससे बुरा कहो, ये तो दोस्ती के खिलाफ है। तुम नहीं जानती मालेसिया। जब इस बेवकूफ ने शर्माते हुए अपना लेटर थामा और कहने लगा, मैम ये आपके लिए। सत्वी कहती हुई नकल उतार रही थी, और मैं तो जैसे जानती नहीं थी जो मैम के लिए लेटर था इसमें हो सकता था। मैंने लेटर लिया और इसे फाड़कर इसके मुंह पे दे मारा। बेचारे का चेहरा देखने के लायक था, जैसे मुंह में बिजली गिरी हो। इतने गधे होते हैं ये लड़के, अपने टीचर्स को भी नहीं छोड़ते। सत्वी जिस तरह एक्टिंग करके बता रही थी वो काफी मजाहिया था, जिस पर मालेसिया हंसी कंट्रोल नहीं कर पाई। सत्वी अपना टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मुकम्मल कर चुकी थी। इसके बाद अकरस तकी ने लाभ कहा अब वो अपनी कंपनी ज्वाइन करे, मगर सत्वी इन्हें मना कर गई थी और पिछले एक साल से टेक्नोलॉजी इंजीनियर कॉलेज में लेक्चरर के तौर पर मुकर्रर थी, और साथ ही पिछले एक साल से वो मालेसिया छोड़े कॉलेज के ही गर्ल्स हॉस्टल में रहती थी। अलबत्ता वो हर वीकेंड छुट्टियों में मालेसिया के साथ गुजारती थी। आज भी वीकेंड होने की वजह से सत्वी इसे मारे सीमा ले आई थी।
इस वक्त दोनों लॉन में चल रही थी। सतवी मार्सिया को इसमें स्टूडेंट का कारनामा सुना रही थी और मार्सिया हंस रही थी। तभी पीछे से हॉर्न की आवाज़ आई और वो दोनों को हॉर्न की आवाज़ पर पलटी। पलट कर देखा, गेट पर एक रेड कलर की कार आकर रुकी है और कान में अदन नजर आया। ओह चाचू, चाचू भी आए हैं, मारिसिया ने कहते हुए सतवी को देखा, जो खुद भी अदन को देख रही थी। इसी सबब इसकी ग्रे कलर की आंखें चमक उठी, मगर अगले ही पल सिया विंडो के नीचे होते ही हमना को देखकर इसकी आंखों में चिंगारियां निकलने लगी। और जब इसने अदन को विंडो पर झुकते, हमना से बात करते, हंसते हुए देखा, तो वो बदन में जैसे झुलस सी गई हो। अपने आइडियल खरूस चाचू से कहना, मुझसे भी कभी बात कर लिया करें, मैं कोई गूंगी बहरी नहीं हूँ। हमना को सालिम आंखों से निकलते हुए सतवी ने दांत पीसते हुए कहा, जैसे दांतों के दरमियान ही हमना को पीस रही हो, और फिर पलट कर पैर पटकती हुई माही सीमा की जानिब बढ़ गई। कभी मुझसे तो इतने प्यार से बात नहीं करता जितना अपनी प्यारी हमना से करता है। मैंने कौन सा कर्ज लिया है जिसे अदा नहीं किया, जिस पर बादशाह सलामत ऐसा रूखा रवैया रखते हैं। ऐसा लगता है मनकोहा मैं नहीं, उनकी प्यारी हमना हो। वो बड़बड़ाते हुए दांत पीसते हुए माही सीमा से अंदर बड़बड़ाते हुए दांत पीसते हुए माही सीमा में दाखिल हुई। आसपास से गुजरने वाले इसे हैरत से तकने लगे, जिस पर सतवी ने नोटिस नहीं लिया। खाला जानी क्या हुआ, आप इतनी नाराज क्यों हैं? वो तो जब दर्रे जिला ने हैरत से पूछा तो वो होश में आई। इस वक्त दर्रे जिला के कमरे में खड़ी थी और दर्रे जिला हमेशा की तरह किताब पे नजर जमाई बैठी थी। ओह कुछ नहीं गुड़िया, बस ऐसे ही। सतवी से देखती शफकत से बोली, और बताओ तुम्हारा हिदियतुल बनात कैसा चल रहा है? सतवी सिंगल कागज पर गिरती हुई, जबरदस्त। दर्रे जिला मुस्कुराती हुई बोली, खाला जाने बटलर के खाने खा खा कर बोर हो गई हूँ। आपके हाथ का खाने को मिस कर रही हूँ। दरिया मासूमियत से मुंह घुसूरते हुए बोली, जिस पर सतवी को बड़ा प्यार आया। मैं सदके में अभी जाकर बनाती हूँ तुम्हारे लिए तुम्हारी फेवरेट डिशेस, मेरी क्यूट डॉल। सतवी काउच से उठी और दरिया का गाल खींचती हुई, खाला जानी इस तरह ना किया करें, मैं अब बड़ी हो गई हूँ। दरिया खफसी से बोली, अच्छा, मगर मुझे तो तुम 1 साल की बच्ची लगती हो। सतवी कमरे से बाहर जाती हुई मुस्कुराकर कह गई। हाँ, जिसने सतवी की नाक साफ किया करती थी। मारिसिया जो अदन के साथ सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आया था, हंसते हुए कहा, मारिसिया आप ही? सतवी और दर्रे दोनों एहतजाजी अंदाज में मारिसिया को पुकारी थी। ओके सॉरी। मारिसिया सतवी को अपनी जानिब हंसते हुए देखकर बोली, चलो किचन में। सतवी इसका बाजू खींचकर किचन में ले आई। मारिसिया बेख्तियार कर रहा उठी। सतवी को कतई नजरअंदाज करते हुए वो दर्रे को साथ लगाए इससे बात करने लगी। सतवी एक निगाह इसे देखकर मार्सिया को खींचते हुए सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। मुलाजमों से भरे किचन को मार्सिया ने खाली करवाया। सतवी किचन में घुसी तो शामत मार्सिया की आती थी। इसे मारे बांधे सतवी के साथ सतवी के किचन में काम करना पड़ता था। इस पर जहाँ सतवी के हाथ तेज तेज चल रहे थे, इसी रफ्तार से मारिसिया की जबान चल रही थी। आपको क्या जरूरत है, इतने सारे मुलाजिम हैं, उसके बावजूद भी आप काम करती हैं। मारिसिया सख्त दूर हो रही थी, इसलिए कि जेली और भाईजान को मेरे हाथ के बने खाने बहुत पसंद हैं। रह गए तुम दोनों बेहिस, तो तुम्हारी क्या ही बात करूं। सतवी काम करते हुए दिल महसूस कर सिर झटक कर बोली, ये आप हर बात में मुझे और चाचू को क्यों यकजा कर देती हैं, हालांकि बेचारे चाचू आपको उफ तक नहीं कहते। मारिसिया शरारत से बोली, जिस पर सतवी ने इसे घूरा। चाचू की चमची क्यों नहीं कहती, तुम्हारा वो एंग्रीला चाचू उफ तक भी नहीं कहता। क्या मैं बहरी हूँ, सुन नहीं सकती? रही तुम दोनों को यकजा करने की बात, तो तुम दोनों एक जैसे हो, पत्थर दिल बेहिस। सतवी जलकर कहती, आपका मतलब है मैं चाचू की तरह हूँ? मारिसिया तो ये सुनकर खुश हो गई, क्योंकि अदन तक का आइडियल था। ट्रॉली से जाती सतवी खुश होती मार्सिया पर चोट करने वाली थी। हेलो, यहाँ क्या हो रहा है? जब बशार जो फॉर्मल सूट में मलबूस था, शायद ऑफिस से सीधा ही आया था। लो आ गया आपका मजनू। मारिसिया सतवी के कान में सरगोशी करती हुई तीखी नजरों से बशार को देखने लगी। पता नहीं दिमाग इसकी घास चढ़ती है क्या? कहाँ मैं इसकी खाला और चाची लगती हूँ, और कहाँ इसका उल्लूपन। सतवी सख्त बेजारी से बड़बड़ाई, सगी तो नहीं है ना? सतवी इसकी बड़बड़ाहट सुनकर बोली और बशार को देखा। आपको नजर नहीं आ रहा बशार भाई, वैसे किचन में कुकिंग के अलावा इंसान और क्या कर सकता है?
کر سکتا ہے۔ مارسیا کے کہنے پر بشار نے لب بھینچ کر ستوی کو دیکھا، جس نے اس کے آنے کا نوٹس لیے بغیر اپنے کام میں مصروف تھی۔ ستوی، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ کیا بات کرنی ہے؟ ستوی کام کرتے کرتے پلٹی اور تیکھے پن سے بشار کو دیکھتے ہوئے بولی۔ بلیک گاؤن اور ساتھ ہی بلیک اسکارف میک اپ سے بے نیاز چہرہ دمک رہا تھا۔ بشار نے گہری نظروں سے ستوی کو دیکھا، جس پر ستوی نے دانت پیسا تھا۔ وہیں مارسیا نے سلیپ سے اتر کر مٹھیاں سختی سے بند کی، جیسے موقع ملتے ہی بشار کو گھونسا دے مارے گی۔ کام کی بات ہو تو کہو، ورنہ میرے پاس فالتو وقت نہیں تمہاری بکواس سننے کے لیے۔ ستوی کا میٹر گھوم گیا تھا اور وہ اسے جھڑکتے ہوئے بولی۔ وہ ٹرالی تیار کر چکی تھی۔ اپنی عزت افزائی پر بشار لب بھینچ کر رہ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، اس کی والدہ محترمہ صوبیہ بڑی اماں وہاں آ گئی۔ اپنے ہینڈسم ہونہار بیٹے کے مقابل دو حسین بلاؤں کو دیکھا تو خوفزدہ ہو گئی۔ کمبخت! ماری سیما کے حسن کا ڈر ہی یہاں کافی نہیں تھا کہ جو بہن اور بیٹی بھی اس کا حسن اوڑ آئی تھیں۔ بیٹا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ بشار پر سختی نہیں کر سکتی تھی، البتہ ان دونوں کو نگاہوں میں گھورنے لگی۔ جب ان کی نگاہ کھانے کی ٹرالی پر پڑی، بریانی، کباب، سموسے، چکن کڑھائی کھانے دیکھ کر بڑی ماں کے منہ میں پانی بھر آیا۔ ویسے بھی ستوی کے ہاتھ کا ذائقہ ہی ذائقہ تھا۔ روٹی بھی اتنی نرم اور خوشبودار ہوتی تھی کہ بندہ یوں ہی کھا جائے۔ کھانے کی خوشبو تو بہت اچھی آ رہی ہے۔ انہوں نے فوراً ٹریک بدلا، لہجے میں مٹھاس سمائے بولی، جس میں ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا اٹھی۔ بشار اپنی ماں کا نادیدہ پن دیکھ کر ایک طرف نظر ان پر ڈالی اور واپس پلٹ گیا۔ ہاں، خوشبو تو آئے گی ہی، کیونکہ میں نے اپنوں کے لیے دل سے کھانا بنایا ہے، ستوی کہتے ہوئے ٹرالی گھسیٹنے لگی۔ میں بھی تو تمہاری اپنی ہی ہوں، صوبیہ بڑی ماں فوراً بولی۔ ہم اپنا صرف انہیں ہی سمجھتے ہیں جو ہمیں اپنا سمجھتے ہیں، ستوی نے طنزیہ انداز میں کہتے ٹرالی گھسیٹتی آگے بڑھ گئی، اور صوبیہ بڑی حیرت اور حسرت سے ٹرالی کو دیکھنے لگی۔ بیچاری مارسیا انہیں دیکھ کر ہنسی تھی، جسے دیکھ کر وہ شرمندہ ہوئی۔ اسے غصے سے گھورتی فوراً کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ لان میں اپنے مخصوص ٹیبل پر سبھی بیٹھے تھے۔ ستوی سب کی پلیٹ میں کھانا ڈال رہی تھی۔ یہ عدن کہاں رہ گیا؟ اخبار پڑھتے عارض تکی اخبار فولڈ کر کے رکھتے ہوئے بولے۔ بلیک جینس پر وائٹ بٹنوں والی شرٹ پہنے اپنی آستین فولڈ کرتے ہوئے وہ ان کی طرف آ رہا تھا، جو کافی ہینڈسم اور فریش لگ رہا تھا۔ اسپون سے بریانی کھاتی مارسیا ستوی کو ایک ہی جانب مبہوت ہو کر یکتا دیکھ کر ستوی کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا جہاں سے عدن چلے آ رہے تھے اور مسکرا اٹھی۔ ابھی تو آپ چاچو سے ناراض تھیں، اب کیوں ان پر فدا ہو رہی ہیں؟ ہائے مارسیا، نہ جانے میں کون سا وائرس ہے جو اسے دیکھتے ہی ہینگ ہو جاتا ہے۔ ستوی کی ٹرانس کی سی انداز میں کہنے پر عارض تکی ہنس پڑے، جس پر وہ چونک اٹھی۔ عارض تکی کو ہنستے اور در ضلع کو مسکراتے دیکھ کر خجل ہو گئی۔ تیکھی نظروں سے بڑے مزے سے ہنستی ہوئی مارسیا کو دیکھ کر جسے وارن کر رہی تھی، ٹھہر جاؤ اب تم۔ السلام علیکم۔ عدن سنجیدگی سے سلام کرتا کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ چاچو، آپ جب ماہ سیما آیا کریں تو پلیز اپنی یونٹ سے نظریں اتار کر آیا کریں، ورنہ کسی دن آپ کو شدید ترین نظر لگ جائے گی۔ مارسیا آنکھیں نکال کر اسے گھورتی ہوئی ستوی کی جانب شرارت سے دیکھی۔ عدن سے کہہ رہی تھی۔ سب کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی، جسے عدن نظر انداز کرتا سنجیدگی سے اپنی پلیٹ پر کھانا نکال رہا تھا۔ پرسوں میرا یونیورسٹی میں لیکچر ہے۔ میں تو حیران ہوں ذیلی کے صرف 10ویں پاس ہونے کے باوجود کیوں یونیورسٹی والے اس سے لیکچرز لینے کے لیے مرے جا رہے ہیں۔ مارسیا حیرت سے کہہ رہی تھی، جس پر در ضلع کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ در ضلع نے صرف میٹرک کا امتحان دیا تھا اور اس کا اسکول پڑھائی کرنے کا قطعی دل نہیں تھا۔ اچانک اس کے دل میں مدرسہ پڑھنے کا جنون اٹھا تھا، جسے سن کر کوئی ماننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ اور پھر در ضلع کی آنکھوں میں آنسو نکلنے کی دیر تھی کہ سب نے اس کے ضد کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ در ضلع کے ساتھ ستوی مدرسے جاتی، جہاں اس نے بہانے سے عربی سیکھی، اور پھر در ضلع کے عالمہ بننے کے بعد اس کی خواہش کے مطابق عارض تکی نے اسے مدرسہ ہدیت البنات بنوا دیا۔ 20 سال کی در ضلع جس طرح یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس میں مشہور ہو رہی تھی اپنی دینی لیکچرز کی وجہ سے، اس پر مارسیا حیران ہوتی رہتی تھی۔ نیلی بدرنگی جینز، بلو شرٹ، رف سے ہولیے کے ساتھ وہ پارٹی میں موجے دباں تھی۔ وہ رف ساحلہ بھی اسے وہاں سے ممتاز بنا رہا تھا۔ صاف رنگت، تیکھے نقوش براؤن سلکی بال بے ترتیب پیشانی پر گرے ہوئے تھے
وہ محفلوں کی جان تھی۔ حسن اس کے قدموں میں جھکتا تھا، جسے وہ ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دینے کی عادی تھا۔ سرکش سے سرکش حسن کی سیر انگیز پرسنالٹی اس کے سامنے موم ہو جاتی تھی۔ ہاں، وہ بلیک ڈیول تھا، جو بے پناہ مردانہ وجاہت کا مالک تھا۔ لڑکیوں کے لیے وہ ان کا آئیڈیل تھا۔ محفل کی رونق کو تم نے دیکھا؟ فہیر اسے ڈرنک کا گلاس تھامتے ہوئے بولا۔ ہاں دیکھا ہے، وہ گلاس تھامے ہوئے اصغر پاشا کے پہلو میں لگی قیامت کو دیکھتے ہوئے بولا۔ سلیو لیس بلیک بلاؤز میں اس کی دودیاں بازو جگمگا رہے تھے۔ فرنٹ اور بیک سے اس کا گلا کافی ڈیپ تھا۔ بلیک ساڑی میں وہ ملبوس شولڈر کٹ کافی کلر کے بالوں کو پش پہ کھولے وہ لوگوں پہ بجلیاں گرا رہی تھی۔ کون ہے یہ؟ اس نے اس نرم و نازک مورت پر نظریں جمائے ہوئے پوچھا۔ یہ مت کہنا کہ تم نہیں جانتے یار، میں مادام پرل ہیں، بیوٹی سٹی کی دوسری پاورفل ہستی۔ چہرے پہ مت جاؤ، چہرے سے جتنی خوبصورت نظر آتی ہے اندر سے اتنی ہی خطرناک ہے۔ زہریلی ناگن کے نام سے مشہور ہے لوگوں میں، ذرا سنبھل کر رہنا۔ آج تک اس نے کسی کو کھانس نہیں ڈالی۔ اس کی جانب آتے اصغر پاشا کے ساتھ آتی پرل کو دیکھ کر فہیر نے اسے انفارمیشن دی اور ساتھ ہی آخر میں معنی خیز نظروں سے اسے چیلنج کیا۔ وہ زیر لب مسکراتا ہوا اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ جو ابھی تک پرل کو دیکھ رہا تھا، اس کے قریب آنے پر بے نیازی سے نگاہ پھیر گیا۔ فہیر کو تو تم جانتی ہے، بلیک ڈیول ہے، اصغر پاشا کا سب سے طاقتور ذہین آدمی۔ پولیس کو بے وقوف بنانا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اصغر پاشا کی تعریف کروانے پر اس نے مسکرا کر اصغر پاشا کو دیکھا اور مکمل طور پر پرل کو اگنور کیا۔ اور پرل جس کے سامنے سارا محل بچھے جا رہا تھا، وہ اس کو خاص سمجھتے ہوئے خود دوسروں کو نظر انداز کر رہی تھی۔ اب وہ اس کے سامنے کھڑے بلیک ڈیول سے نظر انداز ہونا برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ اسے نظر انداز کر کے جیسے بے حد عام ہو گیا تھا۔ ہیلو بلیک ڈیول، تمہاری تعریفیں بہت سنی ہیں، پر اپنا دودیا نرم و نازک ہاتھ اس کی جانب بڑھاتے ہوئے بولی۔ وہ بھی ہلکی سی مسکراہٹ لبوں پر لاتے ہوئے بولا۔ بلیک ڈیول اس سے ہاتھ ملانے کے بعد حیران ہو کر اسے دیکھا اور اس کے نرم و نازک مگر جس مضبوطی سے اس نے بلیک ڈیول کا ہاتھ ملایا تھا، اس سے بلیک ڈیول سمجھ گیا تھا کہ وہ جیسی دکھتی ہے ویسی ہرگز نہیں ہے۔ یور لوکنگ سو بیوٹی، اس نے پرل کی تعریف بھی کی تو بے نیازی سے لبادے میں لپیٹ کر، جس پر پرل کھلکھلا کر ہنس دی۔ وہ بہت خوبصورت تھی، اس کی ہنسی کھنکتی آواز دلچسپی سے پرل کو دیکھا۔ اصغر پاشا، مجھے تمہارا یہ بندہ بے حد پسند آیا، یہ ہے ہی اس قابل کہ اسے پسند کیا جائے، اصغر پاشا فخر سے بولا۔ اصغر پاشا فہیر کے ساتھ بیٹھے بلیک ڈیول سے مخاطب ہوا۔ مادام پرل اور میں نے پارٹنرشپ کر لی ہے اور اس شہر میں جتنی پاور میری ہے اتنی ہی مادام پرل کی ہے۔ اب جب ہم ایک ہو گئے ہیں تو یہ قانون کے محافظ ہم پر نظر رکھے ہوئے ہیں، ہم پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے 100 دفعہ سوچیں گے۔ اس کے علاوہ بھی کافی فائدے حاصل ہوں گے پارٹنرشپ سے۔ رہی مادام پرل کی بات تو اصغر پاشا کہتا ہوا مسکرایا، وہ شاید تمہیں پسند کرنے لگی ہے اور اس نے تمہیں اپنے گھر بلایا ہے۔ وہ یقیناً تمہاری دلیری اور ذہانت کو آزمانا چاہتی ہے۔ تھینکس باس، وہ کہتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ یار تمہیں تو وہ بھی مل جاتی ہیں جو ہمارے خوابوں میں بھی نہیں آتی۔ فہیر اس کی پشت پر دھپ لگاتے ہوئے بولا۔ مادام پرل کے بنگلے کے لان میں ہی اسے ملازمہ ریسیو کرتی سٹنگ ایریا میں بٹھا گئی، جو اعلیٰ ڈیکوریشن پیسز سے سجا ہوا تھا۔ وہ ارد گرد کا جائزہ لینے کا۔ ویلکم ہینڈسم بوائے، میں نے آج تک تم جیسا حسین مرد نہیں دیکھا، اتنی کم عمری میں اتنے چالاک ذہین دلیر۔ وہ اس کے قریب آ کر بولی۔ میں کیا بتاؤں تمہاری کس چیز نے مجھے متاثر کیا، تمہاری دلیری، تمہاری ذہانت یا تمہاری آنکھوں نے؟ اس کے جن کے قدموں میں دنیا جھکتی ہے مگر تم نہیں جھکے اور تمہارے نہ جھکنے نے مجھے جھکا دیا، وہ دیوانگی بھرے انداز میں کہہ رہی تھی۔ باس نے کہا تھا کہ تم نے مجھے کوئی کام لینا ہے، تم نے مجھ سے کوئی کام لینا ہے۔ وہ اس باتوں کو قطعی اہمیت دیے بغیر بولا۔ کام کی بات آج نہیں، آج تو تم میرے مہمان ہو۔ صبح اس کی آنکھ 9:30 بجے کھلی۔ واش روم کے دروازے پر اسے کپڑے ہینگ کیے ہوئے نظر آئے۔ بلیک جینس پر بلیک فل آستین کی ٹی شرٹ پہنے، بالوں کو ٹاول سے رگڑتے ہوئے وہ واش روم سے نکلا تو مادام پرل صوفے پر بیٹھی نظر آئی۔ وہ بھی اس کے میچنگ لباس میں نظر آئیں، البتہ کافی کلر کے بالوں کی پونی ٹیل میں جکڑی خاصی اسمارٹ نظر آ رہی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر دلکشی سے مسکرا دی۔ میں نے کہیں نہیں سنا ماں خوبصورت اور معصوم نظر آتے انسان سے بچے رہنا چاہیے۔
وہ اندر سے کافی خطرناک ہوتے ہیں۔ وہ ٹاول بیڈ پر پھینکتا اس کے بازو صوفے پر بیٹھا۔ میں نے کب کہا کہ میں معصوم ہوں؟ وہ اپنے دلکش ہنسی سے ماحول کو دلکش کرتی ہوئی پوچھی۔ اس کا مطلب ہے سرکل میں جو آپ کو زہریلی ناگن کہتے ہیں وہ صحیح کہتے ہیں۔ کیوں؟ کیا تم ڈر رہے ہو؟ مسکراتے ہوئے پوچھی۔ آج تک ایسی کوئی ہستی نہیں ایجاد ہوئی جس سے بلیک ٹیبل خوف زدہ ہو جائے، وہ بے نیازی سے کہتا سر جھٹکتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ تمہاری یہی دلیری تو مجھے بھاتی ہے۔ تمہیں ڈرنا بھی نہیں چاہیے کیونکہ ناگن جس سے محبت کرتی ہے اسے ڈستی نہیں۔ اوہ آئی سی۔ وہ پرل کو دلچسپی سے دیکھتا ہوا بولا، اور یہ سچ ہے کہ مجھ میں زمانے بھر کا زہر ہے۔ مجھے اس بے انصاف دنیا میں سے شدید نفرت ہے۔ دل چاہتا ہے آگ لگا دوں پوری دنیا کو، پھر ٹھنڈے دل سے دنیا کو جلتا دیکھوں، مگر اب میں دنیا کو آگ نہیں لگا سکتی کیونکہ اس دنیا میں اب کوئی ایسا شخص بھی موجود ہے جس سے میں محبت کرنے لگی ہوں۔ دنیا تو بچ گئی تمہاری وجہ سے، مگر دنیا میں موجود لوگ نہیں۔ وہ ایک سائی کے انداز میں کہہ رہی تھی، مگر جب جب وہ اپنی باتوں میں اس کا ذکر کرتی تب تب اس کی آنکھوں میں محبت چھلکتی تھی۔ وہ اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا جو تیزی سے رنگ بدل رہی تھی۔ چلو اب کام کی بات کرتے ہیں۔ وہ اب نرمی سے مسکرا کر کہتی، اصل شہر کی یہ یونیورسٹی پر بلیک ٹیبل کو لیپ ٹاپ پر یونیورسٹی کی تصویر دکھا رہی تھی۔ یہاں تمہیں احمد شاہ نامی شخص کو ڈرگس پہنچانا ہے۔ یہ یاد رہے یہاں سخت سیکیورٹی ہے کیونکہ یہ امن کی ٹاپ مشہور یونیورسٹیز میں سے ایک ہے جہاں امیر لوگوں کے بچے پڑھتے ہیں۔ وہاں انجان لوگوں کو سخت چیکنگ کے بعد اندر جانے دیا جاتا ہے، اور خاص اس وقت جب انہیں یہ معلوم ہو کہ یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس کو ڈرگس بیچا جاتا ہے تو یہاں کی سیکیورٹی مزید سخت ہو جاتی ہے۔ اب یہ تمہاری ذہانت اور دلیری پر منحصر ہے کہ تم ڈرگس کس طرح یونیورسٹی کے اندر پہنچاتے ہو اور احمد شاہ یونیورسٹی کے اندر لے جاتے ہو اور احمد شاہ تک پہنچاتے ہو۔ وہ آخر میں چیلنجز انداز میں مسکرا کر اسے دیکھتی ہوئی بولی، اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ میں احمد کو پہچانوں گا کیسے؟ احمد سرخ ٹی شرٹ میں ملبوس ہوگا اور وہ خود وہیں تمہیں ڈھونڈ لے گا۔ اللہ کا ایک عجیب نظام ہے، انسان کو جاول پیدا کرتا ہے، باقی ساری مخلوق کو انتہائی تعلیم یافتہ پیدا کرتا ہے۔ ترجمہ: اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے پیدا کیا ہے اور تم کچھ بھی نہیں جانتے۔ سیاہ حجاب میں لپٹی اس کا گندمی روشن چہرہ نظر آ رہا تھا جسے اس نور کی بارش ہو رہی ہو۔ ڈائس پر مائک کے سامنے کھڑی اس کا وجود نورانی ہیولا لگ رہا تھا۔ باقی مخلوق کے بارے میں اللہ فرماتا ہے، ترجمہ: رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے، اسے زندگی گزارنے کا طریقہ سمجھاتا ہے۔ امن والے تو فائن کے ڈر سے قطار میں گاڑیاں چلاتے ہیں۔ چونٹی کو لائن بنانا کس نے سکھایا؟ اس کے سحر انگیز آواز کا سحر ماحول میں چھا رہا تھا۔ کہ آپ میری بیک پکڑیں گے؟ بلیک جینز پر بلیک ٹی شرٹس پہنے وہ سمارٹ اور ہینڈسم سا نوجوان کیوں نہیں؟ ناز نے خوش دلی سے اس کا بے حد بھاری کالج بیگ پکڑا۔ ناز کو بیگ پکڑاتے ہی وہ ناز کی طرف نظر بچا کر یونیورسٹی کی گیٹ کی جانب بڑھ گیا۔ گارڈ نے بہت سختی سے چیک کیا۔ گارڈ کی چیک کرنے کے بعد وہ اندر یونی کی جانب بڑھ گیا۔ باہر کھڑی ناز اسے ارد گرد ہی ڈھونڈ رہی تھی کہ گیٹ کے اندر داخل ہوकर اس نے گارڈ کو دیکھا جو چیکنگ میں مصروف تھا۔ چھوٹی کو 1 سینٹی میٹر کے آگے نظر آتا، یہ علم کہاں سے آیا اس کے پاس؟ انسان کا بچہ ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رہتا ہے، نکتا ہے تو اسے پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا وہ کون ہے، مجھے کیا کرنا ہے، مجھے چلنا کیسے ہے، مجھے بولنا کیسے ہے، مجھے کھانا کیسے ہے، اسے کیا پتا، کچھ نہیں پتا ہوتا۔ اور ادھر مرغی کا بچہ انڈے میں صرف 21 دن رہتا ہے اور 21 دن کے بعد خود باہر نکلتا ہے۔ اسے کھانا بھی آتا ہے، پینا بھی آتا ہے، دوست کا بھی پتا ہے، دشمن کا بھی پتا ہے، جو بلی کو دیکھتے ہی بھاگ کھڑا ہوتا ہے۔ حالانکہ آج پہلی دفعہ بلی کو دیکھتا ہے، نہ مما سے پوچھتا ہے نہ ہی کسی اور سے کہ کھاؤں یا کہاں جاؤں، پیوں کہاں سے، کدھر کو جاؤں کدھر کو نہ جاؤں۔ اس کی نرم آواز، خوبصورت آواز اندر لفظوں کو جادوئی الفاظ بنا رہا تھا جو دل میں پھوار بن کر برس رہا تھا۔ حاضرین اسے دلچسپی سے توجہ سے سن رہے تھے۔ پھر چھوٹے چھوٹے کنکر بھی ہیں، ان میں دانے بھی ہیں، تو پہلے ہی دن کنکر کو الگ کرتا ہے اور دانے کو الگ کر کے اٹھا کر منہ میں ڈالتا ہے۔ اسے یہ پہچان کس نے دی؟
سنتی ہوئی یونیورسٹی کی لڑکیوں میں دلچسپی عروج پر تھی۔ اسے ناز نظر آئی جو اسے گیٹ کے باہر ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ اپنی ذہانت میں مسکرایا اور ساتھ ہی ناز سے گیٹ کی جانب دیکھنے پر ہاتھ کو بلند کر کے ہلایا۔ جیسے ہی وہ ناز گیٹ کی جانب بڑھی، یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کی چیکنگ نہیں ہوتی تھی۔ گاؤن اور اسکارف میں ملبوس لڑکی جسے وہ بیگ تھما آیا تھا یقیناً یونیورسٹی اسٹوڈنٹ تھی، کیونکہ اس نے اس کے گلے میں اسٹوڈنٹ آئی ڈی کارڈ دیکھ لیا تھا۔ اب اسے اس کا ڈر کسی بنا کم ہو گیا تھا۔ یونیورسٹی کے اندر آئے گا، گڈ، ویری گڈ۔ اس نے خود ہی کو شاباشی دی اور مسکراتی نظروں سے ناز کو دیکھنے لگا جو گیٹ کی جانب بڑھ رہی تھی۔ مگر یہ کیا، گارڈ نے تو اسے روک لیا۔ کیا ناز اسٹوڈنٹ نہیں ہے؟ وہ پریشان ہوا۔ انسان اور غیر انسان میں فرق عظیم ہے۔ وہ تعلیم یافتہ ہے، انسان جاہل ہوتا ہے، پھر جانوروں کا علم بھی بالکل صحیح ہوتا ہے، غلط نہیں ہوتا، اور وہ اپنے علم کے خلاف بالکل نہیں کرتے۔ بکری کے سامنے آپ پلاؤ رکھ دیں تو وہ نہیں کھائے گا، کتنے ہی اسے ماریں گے تو بھی نہیں کھائے گا۔ گھاس رکھ دو تو وہ آرام سے کھائے گا۔ اس کی مثال سن کر سب کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ شیر کے سامنے گھاس رکھ دیتے ہیں تو وہ نہیں کھائے گا، گوشت رکھیں گے تو جانور گوشت کھائے گا۔ یہ اس کا علم نہیں، اس اپنے علم کے خلاف عمل نہیں کرتے۔ انسان پہلے جاہل پیدا ہوتا ہے، پھر علم حاصل کرتا ہے، اور علم حاصل کر کے پھر اپنے علم کے خلاف کرتا ہے۔ بکری کبھی گوشت نہیں کھاتی، شیر کبھی گھاس نہیں کھاتا۔ شکر والے کے سامنے آپ مٹھائی رکھ دیں تو وہ ضرور کھائے گا۔ پھر اس کی صحت انگیز خوبصورت آواز گونجنے لگی۔ ناز کو گارڈ نے چیک کرنے کے لیے روکا تھا۔ وہ یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ نہیں تھی، وہ تو در ضلع کے ساتھ یہاں آئی تھی۔ اس کے گلے میں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کا کارڈ لٹک رہا تھا اور ہدیۃ البنات لکھا تھا، جس سے بلیک ڈیول کو دھوکا ہوا تھا۔ مگر گارڈ دھوکا نہیں کھائے گا۔ ناز نے بھی گلے سے جھولتا کارڈ کی جانب نگاہ کی۔ گارڈ کی نظر کارڈ پر پڑی۔ مدرسے کا نام پڑھ کر وہ مؤدب ہوا۔ اوہ، تو آپ میڈم در ضلع کے ساتھ ہیں؟ سوری میڈم، گارڈ معذرت کرتا ہوا بولا اور اسے بنا کسی چیکنگ کے اندر آنے دیا۔ بلیک ڈیول جو پریشان تھا، ناز اور گارڈ کو دیکھ رہا تھا۔ ناز کو بنا چیکنگ کے اندر آتے دیکھ کر ایک اطمینان کی سانس بھری۔ اس نے قریب آتی ناز کی آئی ڈی کارڈ کو غور سے دیکھا اور ساتھ ہی شکریہ ادا کیا۔ آپ سے ایک ہی گزارش ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، جس سے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ آپ کو جلد ہی مل سکے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔